बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 6 जनवरी 2026 का दिन है। मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। सिला मुतासरीन के हवाले से भी कुछ अपडेट है, वो भी शेयर कर देता हूँ। गुजारिश आपसे वही कि मेरे इस यूट्यूब चैनल चश्म साकी को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले हम मौसम की बात कर लेते तो इंतहाई शदीद और सर्द मौसम है, और पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से यही कहा जा रहा है कि ये शदीद सर्द मौसम बरकरार रहेगा। बर्फ़बारी भी पहाड़ों पर रहेगी और मैदानी इलाकों में कोहरा पड़ने का इम्कान है। और इसके अलावा यानी पंजाब भर की उन्होंने बात की है, बलाई सिंध की बात की है, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों की बात की है कि इन इलाकों में कहीं हल्की, कहीं दरमियानी और कहीं शदीद किस्म की धुंध रहेगी रात के औकात में भी और सुबह के औकात में भी। और हो सकता है बाज़ इलाकों में उनका कहना था कि सूरज निकल आए 10-11 बजे, और कहीं कुछ इलाकों में बरकरार धुंध रहे और कुछ इलाकों में बिल्कुल ही सूरज निकल आए। तो इस तरह की सूरत हाल रहेगी। फ़िलहाल बारिश का 11 जनवरी तक कोई इम्कान नहीं है। जिस तरह से पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर या उन्होंने जो एडवाइजरी दी है वीकली या हफ्ता भर की, तो उसके मुताबिक 11 जनवरी तक तो कहीं भी कोई बारिश का इम्कान नहीं। अलबत्ता 14-15 के बाद कोई सिलसिला है, 2 सिलसिले हैं जनवरी में भी, फरवरी मार्च में भी बारिशों के इम्कान आते हैं। तो जिस तरह से 2026 के हवाले से पेश गोई की जा रही है, तो अभी से यानी 2026 स्टार्ट होते ही बारिशों के सिलसिले शुरू हो चुके हैं। और आगे चलकर जब मॉनसून का सीज़न आएगा, प्री मॉनसून का आएगा, पोस्ट मॉनसून का आएगा, मॉनसून फेस 1 आएगा, 2 आएगा, तो ये सारा जिस तरह से बताया जा रहा है, बहरहाल उसके लिए हम दुआ कर सकते हैं अल्लाह ताला हमें जुमला ज़मीनी और आसमानी आफात से महफूज रखे। अब दरियाओं का डाटा शेयर कर देता हूँ। सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 0, सुलेमान की पर 2100, इस्लाम पर 0, रावी में जसर पर 647, शादरा पर 821, बल्लो की पर 2800, सिदनई बराज पर 3900 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। दरिया चनाब में मराला पर 5800, खानकी पर 3400, कादराबाद पर 4900, त्रिमुबराज पर 3700 और पंजनद पर 9100 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। दरिया जेला में मंगला डैम से 5000, रसूलपुर से खराज 1986, दरिया सिंध में त्रिबेला डैम से 10,000, काबुल दरिया में 9400, काला बाग पर 10,000, चश्मा पर 9900, तौसा पर 11,000, गुड्डू पर 8500, सखर पर 8400 और कोटरी पर 1400 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। तो अब बहाली और माली इमदाद के हवाले से कल दोस्त बता रहे थे बहुत रश लगा हुआ था। जहाँ जहाँ बैंक ऑफ पंजाब की ब्रांचेस हैं, जहाँ पर ATM कार्ड्स आने थे इस्लाम मुतासिन के हवाले से, तो रात गए भी लोगों को मैसेजेस आ रहे हैं और लोग जा रहे हैं वहाँ पर पैसे लेने के लिए। बाकी दोस्त जो मुझे कॉल करते हैं अक्सर व बेशतर वो ज़्यादातर मुसारे लोग हैं या मालिक ज़मीन भी हैं जिनका भी नाम नहीं आया। मालिक ज़मीन का तो इतना मसला नहीं है, उनका तो ज़ाहिर सी बात है नाम आएगा जिस तरह से कहा जा रहा है। अब कुछ लोग पूछते हैं कि ये कब तक सिलसिला जारी रहेगा। अब तक तो भाई जारी है और रहेगा, क्योंकि ATM कार्ड दोबारा जब शुरू हुए हैं तो इसका मतलब ये है ये थोड़ा देर तक रहेगा। जनवरी का पूरा महीना भी रह सकता है या बाद में भी जा सकता है। अब इस हवाले से कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई हिदायत नहीं है कि फ़लाँ तारीख तक हम देंगे। जैसे हम कहते थे कि 28 नवंबर तक देंगे, फिर बंद हो जाएंगे। फिर देखो दिसंबर का महीना आया तो दिसंबर का महीना भी चलता रहा। अब जनवरी का महीना आया तो भी, और ये कहा जाता था कि क्लोजिंग है और ऑडिट हो रहा है तो और जनवरी में दोबारा पैसे शुरू हो जाएंगे। ये लोग कहते थे अफवाहें थी ये वो, तो भाई वो सच हुई ना अफवाहें कि दोबारा फिर से चले। अब पे आर्डर्स आना शुरू हो गए थे बीच में कुछ 10-15 दिनों के लिए, तो लोग कह रहे थे कि हम भी कह रहे थे और इदारे भी कि पे आर्डर्स की सूरत में, चेक की सूरत में पैसे मिलेंगे। दोबारा फिर से ATM कार्ड प्रिंट होना शुरू हो गया और उस तरह से मिल रहे हैं। अब जो ओवरऑल हम तजिया करें कि 6,07,000 एंट्रीज या इंदराज हुआ इस्लाम मुतासरीन का पूरे पंजाब के 27 अजला के 2855 मुआवज़ात में, तो उनमें अगर उसका पूरा हम तजिया करें तो कम से कम 40 से 50% लोगों को बड़ी मुश्किल से अभी पैसे मिले और बाकी सारे लेते हैं। तो आप समझ लें कि 3 लाख अफराद पर मुश्तमिल यही से कम पैसे लोगों को मिले और बाकी सभी लोग रहते हैं, जिसमें ज़ाहिर सी बात है मुजारे भी होंगे और मालिक ज़मीन भी होंगे और बाज़ औक़ात लोगों के नाम 3-3 एंट्रीज़ पड़ी हैं।
تو کہیں ایسا نہ ہو کہ 6,07,000 میں جیسے مظاہرے کی بھی انٹری پڑی ہے اور ایک مالک کی زمین ہے تو اس کے نام 30 انٹریاں پڑی ہیں، اور جیسے میرے نام 3 انٹریاں پڑی ہیں، میری کاشت ہے، میرے والد گرامی کی انٹری میرے نام پڑی ہے اور میری خود کی میرے نام ہے، تو 3 انٹریاں. تو اس طرح سے اب 3 کو یا 5 7 10 کو ایک کرتے جائیں صرف ایک کرتے جائیں تو پھر تو 6,07,000 سے کم ہو کر 3,00,000 بھی ڈیٹا کھڑا ہو جائے گا نا. تو وہ ڈبل ٹرپل انٹریز ہوئی پڑی ہیں، یہ اس سے بھی زیادہ. تو اس کو بھی دیکھیں تو پھر تو ایسے لگ رہا ہے کہ چند دن اور سلسلہ جاری رہے گا اور اس کے بعد بند کر دیں گے. اب اگر وہ سارے لوگوں کو دیں گے، جیسے کبیر والا کے 24,000 لوگ ہیں، اب 24,000 میں مظاہرے کی بھی انٹری پڑی ہے، یعنی ہماری جن کے ڈائریکٹ نام نہیں پڑے، مالک زمین کے نام انٹری پڑی ہے، ان کی انٹری تو موجود ہے 24,000 میں، وہ انٹری موجود ہے. جیسے ہمارے موضع کی میں بارہا مثال آپ کو دے چکا ہوں کہ ہمارے موضع میں ایک ذمہ دار کے نام 30 انٹریاں پڑی ہیں. تو اب 30 انٹریاں اس 24,000 میں 30 انٹریاں پڑی ہیں، یعنی اب ہم اسے کہیں لیں گے 23,970 انٹری. اگر ان 30 کو نکال دیں تو اس کا مطلب جیسے میرے والد صاحب کی جو انٹری ہے وہ میرے نام پڑی ہے، تو وہ 24,000 میں وہ انٹری موجود ہے لیکن وہ نام میرے پہ پڑی ہے. اسی طرح جو انٹریز پڑی ہیں وہ اکثر جو ہے وہ مالک زمین کے نام پڑی ہیں مظاہرے کی. تو اگر وہ ان 24,000 کو دیں گے مثال کے طور پر تو پھر سبھی کو پیسے ملیں گے، مظاہرے کو بھی ملیں گے. اب جن مظاہرے رعایا کہ ان 24,000 میں ہی انٹری نہیں ہے تو وہ تو بالکل ہے ہی نہیں نا، تو وہ تو ریجیکٹڈ ہے، یا سرے سے اس کا سروے بھی انہوں نے کاؤنٹ نہیں کیا، یا کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، تو اس کا تو بہت مشکل ہے. اب جن کی انٹریز مالک زمین کے نام پڑی ہیں ابھی بھی چانس ہے ان کے پیسے ملنے کا، کہ ہو سکتا ہے وہ اس کیٹیگری میں رکھیں. جب انہوں نے آپشن ایک دے رکھا تھا کہ رینٹل یا مظاہرے کی انٹری ہونی ہے، اور انہوں نے اربن یونٹ والوں کو ایپ پہ آپشن بھی دے رکھا تھا کہ ایسے ایسے آپ نے کرنا ہے، جب انہوں نے آپشن دیا ہے تو پھر اس کے پیسے بھی ان کو دینے چاہیے، اور امید تو ہے کہ ملیں گے. لیکن ہر دن کی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جیسے جیسے ہم کہتے ہیں سوچتے ہیں تو وہ اسی طرح خبریں بھی آ جاتی ہیں. تو اب جب کہ یہی صورتحال تھی کہ جو مظاہرے رعایا کے پیسے آئے تھے وہ ان علاقوں کے کمپیوٹرائز ریکارڈ نہیں تھا اور بددیانتی کی تھی. کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا پٹواریوں نے یا اربن یونٹ والوں نے پیسے ویسے لیے تھے، ان کی ڈیل ہوئی تھی، کمٹمنٹ ہوئی تھی، اور اس کے بعد ان کو مالک زمین شو کر دیا گیا تھا، ظاہر کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے ان کے پیسے آ گئے تھے. علاقے کے لوگ تو کہتے تھے یہ تو بھائی فلاں ذمہ دار کا رعایا تھا، مظاہرے تھا، اس کے نام تو زمین ہی نہیں تھی، یا یہ بندہ کبیر والا کا ہے، جلال پور کا ہے، علی پور کا ہے، شہر کا ہے، کہیں کا ہے، تو مطلب سلام متاثرہ نہیں ہے، تو اس کا نام کیسے آ گیا. تو ہو سکتا ہے ان مواضعات کا آن لائن ریکارڈ بھی ابھی نہ ہو، کمپیوٹرائز ابھی موضوع ہو رہے ہوں، تو اس کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے. اور باقی جو انٹریز 2 نمبر ہوئی ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ جو یعنی مالک زمین تو ہے لیکن اس کی مکان وغیرہ نہیں گرا، تو فیک انٹریز ان کی ہوئی ہیں. ضروری نہیں کہ ساری فیک انٹریز جو ہے وہ مظاہرے کی ہوئی ہوں، یعنی غلط انٹریاں یا بوگس انٹریاں، وہ مالک زمین کی بھی ہیں، اسی موضع کا، اسی چک کا ہے، لیکن اس کا مکان گرا نہیں، بالکل محفوظ ہے. اس نے صرف ایک انٹری بھی نہیں ہے، اس نے اس کے بیٹوں کو بھی انٹری ڈال دی گئی ہے، اس کی بیگم کی بھی ڈال دی گئی ہے، یعنی ایک گھر میں 30 لاکھ بھی آیا، جن میں سے صرف ایک کسی کی اینٹ نہیں گری. وہ پنجابی میں کہتے ہیں کھڈی، ایک کھڈی ہوتی ہے چھوٹا سا پرندہ اس کو کرتا ہے، یعنی مکان، ایک بڑا مکان ہو گیا، گھر ہو گیا، اس کی چھوٹی سے چھوٹی مثال ہے تو اس کو ہم کھڈی کہتے ہیں، یعنی ایک چھوٹی سی، تو وہ بھی نہیں گری، اور 30 لاکھ لے کے لوگ بیٹھے ہوئے، اور جہاں کہیں کسی کے گھر مکمل تباہ ہو چکے ہوئے ہیں تو ابھی تک وہ پیسوں سے قاصر ہیں. کیونکہ ابھی آپ دیکھیں نا ستمبر میں سیلاب آیا تھا پہلے ہفتے میں، اور اگست کے آخر میں 26 اگست کو شروع ہوا تھا، اور اس کے بعد تو ابھی تک آپ 5-4 ماہ ہو گئے ہیں تو وہ کھلے آسمان کے نیچے سردی میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب اس سے زیادہ قضیہ میں ان کا کیا کہہ سکتا ہوں، اور ارباب اختیار اس پہ توجہ دیں، ڈی جی عرفان علی کاٹھیا صاحب دیں، اور فی الفور ان لوگوں کو بھی پیسے دیں جو مظاہرے اور رعایا ہیں، اور حقداروں کو پیسے دیں، غیر مستحق کا ایڈٹ کریں اور انسپیکشن کریں، اور بڑے پیمانے پر کرپشن میں ضابط کی ہوئی ہیں تو اس کا خاص کر خیال رکھیں. بہت شکریہ، اللہ حافظ.